السلام علیکم، امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ میں آپ سب لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ آپ میری ویڈیو کو شوق سے دیکھتے ہیں اور لائک اینڈ شیئر کرتے ہیں۔ میں محمد عارف آپ لوگوں کے ساتھ ہوں، اور آج میں اتوار والا روز ہے، آیا ہوں ناڑی فارم کی منڈی میں، اور اس منڈی کا وزٹ کرواؤں گا آپ لوگوں کو۔ اور آج میں زیرو سائز کے مندرے آپ لوگوں کو دکھاؤں گا، تین مندرے اس وقت میرے سامنے ہیں، ماشاء اللہ سے سارے کے سارے ایک سے بڑھ کر ایک چیز ہے۔ میں آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں ویڈیو کو، جو ہے نا آپ لوگوں نے آخر تک دیکھنا ہے، جو یہاں پہ آج اچھی اچھی چیزیں آئی ہوئی ہیں، انشاءاللہ آپ لوگوں کو ویڈیو دیکھ کے مزہ آئے گا۔ تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے لمبی بیڑ میں بچا پڑا ہے، تقریباً اس کی عمر کچھ ڈیڑھ سے دو مہینے تک اس کی عمر ہو سکتی ہے۔ ماشاءاللہ سے چیز بڑی اچھی ہے، سارے کے سارے دو مہینے کے بچے ہیں، اور اس میں جو ہے ایک مہینے کا بچہ ہے، ماشاء اللہ سے لمبی بیل میں ہونے بڑھنے والی چیز ہے سارے کی سارے۔ ان کی معلومات بھی آپ لوگوں کو پوچھ کے بتاتے ہیں، ویڈیو کو آخر تک دیکھنا ہے آپ لوگوں کو، ان شاء اللہ مزہ آئے گا۔ یہ دیکھیں اس کا کپور آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں، اس کی گردن آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں، اور یہ بھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ سے، اس کا کپور بھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، اور اس کی گردن، اس کی بیل بھی آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں۔ اور یہ جان سے بھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، اور یہ چھوٹا سا بچہ ہے نا، یہ پیور کا ہے ماشاء اللہ سے، کچا گلا ہے ماشاء اللہ، چیز آپ لوگ چیک کریں ماشاء اللہ سے، ہونے بڑھنے والے ماشاء اللہ سے، اس کی بیل آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں۔ ادا چوکھے پیسے منگی نہیں، پورا سونا تھا ماشاء اللہ ماشاء اللہ، ادا محمد بس چوکھے پیسے منگے نا، یہ جوڑی دا، یہ جو کچلے ہیں اس جوڑی کا 40,000 مانگ رہے ہیں، اس میں کمی پیشی فائنل ڈاس 35,000 جو ہے ان کی فائنل پرائز جوڑی کی کہیے، جو کچلے ہیں کچلے ہو گئے، ککے دا 22,000 فائنل 17,000 کا بھائی نے ککے کا بولا ہے، ماشاء اللہ سے بڑی پیاری چیز ہے، اچھی چیز ہے، دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ، ہونے والی چیز ہے، اور بھی آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں چیزیں ماشاء اللہ سے بڑی اچھی ہے، یہ دیکھیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ، اور آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں اور منڈی کا وزٹ کرواتے ہیں، اور یہ بھی دیکھ سکتے ہیں جوڑی کھڑی ہے ماشاء اللہ سے، آؤٹ کلاس جوڑی ہے ماشاء اللہ سے، اچھی سے اچھی چیزیں، اس میں ایک پیور ککا ہے اور ایک کجلا ہے ماشاء اللہ سے، ان کی بھی معلومات پوچھ کے آپ لوگوں کو بتاتے ہیں، چیز آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں، اس کی لمبائی آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں ماشاء اللہ سے، یہ دیکھیں ماشاء اللہ، اس کا نکوڑ آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں ماشاء اللہ سے، اور اس کی بیل بھی آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں، اس کی عمر تقریباً جو ہے نا 3 مہینے 2.5 مہینے سے اوپر نہیں ہے تقریباً، اس کی معلومات لیتے ہیں، اور یہ کھڑا ہوا ہے ککا، پیور ککا ماشاء اللہ سے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ سے، آؤٹ کلاس لمبی چیزیں ہیں ماشاء اللہ سے، ہونے والی چیزیں، چوکھے پیسے منگنے میں فائنل 45,000 اچھا 45,000 جو ہے نا جوڑی مانگ رہی ہے، اچھا بالکل بالکل چنگی چیزیں ہیں، بالکل بھائی بول رہے ہیں کہ پوری منڈی میں ایسی چیزیں بالکل بھی نہیں ہیں، میں بھی یہ ریکمینڈ کروں گا، یہ جو میں نے آپ لوگوں کو پہلے چیزیں دکھائی ہیں، اور یہ جو دوسری دکھا رہا ہوں، اس جیسی چیزیں اور نہیں آئی ہوئی ہیں، اور بھی دکھاتے ہیں منڈی کی جو بھی اچھی اچھی چیزیں آئی ہیں وہ آپ لوگوں کو وزٹ کرواتے ہیں، یہی طرح ایک اسی طرح سے، اور یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے، یہ بھی بڑی اچھی چیز ہے، ہونے بڑھنے والی چیز ہے، آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ، کچلا ہے، اور اس کی بھی معلومات لیتے ہیں، اس کی قیمت آپ لوگوں کو پتا ہے، چوکھے پیسے ہیں منگنی 22,000 فائنل 18,000 جو ہے نا اس کی فائنل بات کی ہے، 22,000 اس کی ڈیمانڈ ہے ماشاء اللہ سے، چیز بڑی اچھی ہے، ہونے بڑھنے والی چیز ہے، اور بھی آپ لوگوں کو دکھا دیتے ہیں، منڈی کا وزٹ کرواتے ہیں، چلے جی آپ لوگوں کو یہ دکھاتے ہیں ماشاء اللہ سے، ادائے اتو تک رہے ہیں، یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے اچھی چیز ہے، ہونے والی چیز ہے، سستی چیز ہے ماشاء اللہ سے، بھائی بول رہے ہیں کہ سستا پیکیج ہے 4 کے 4، تو پوچھتے ہیں ان سے معلومات لیتے ہیں، جی بھیا کتنے دے رہے ہو، 40,000 روپے، سستا کرو یار، سستا پیکیج ہے یار، غریب واسطے سستا پیکیج، بھلائی کمی پیشی کرو، بھلائی چلو کوئی گل کر، 36,000 روپے، 36,000 کے جو ہے نا یہ 4 آپ لوگوں کو ملیں گے ماشاء اللہ سے، چیزیں بڑی اچھی ہے، دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ، اور اس میں میڈیم والی چیزیں بھی ہیں، اور ہونے والی چیزیں بھی ہیں کچھ ماشاء اللہ سے، وزن کرنے والی ساری کی ساری مدری نسل کی بھیڑ ہے ماشاء اللہ سے، یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے، 36,000 میں آپ لوگوں کو یہ 4 فائنل ملیں گے، 38,000 پکی گال ہے، 38,000 اچھا 38,000
38,000 में ये आप लोगों को चार मिलेंगे माशाल्लाह से, सस्ता पैकेज है तो इसमें और भी कमी पेशी हो जाएगी, कोई बात नहीं है मेरे भाई, टेंशन लेने की बात नहीं है। अच्छा ना थी सी पैकेज सस्ता गरीब चल रहे, जबरदस्त जबरदस्त। ये भी आप भी आप लोगों को दिखाते हैं, ये भी जोड़ा खड़ा है माशाल्लाह से, होने वाली चीज़ें आप लोग देख सकते हैं माशाल्लाह से, और ये कचले हैं और हाइट इसकी चेक कर सकते हैं माशाल्लाह से। उम्र इनकी जो है ना तकरीबन तीन महीने, तीन साढ़े तीन महीने है। चलो चौके पैसे मंगे हुए जोड़ी था 40,000 फाइनल है सो 36,000 36,000 रुपये ने जोड़े की कीमत डिमांड है माशाल्लाह से, और भी इसमें कमी पेशी हो जाएगी। चीज़ें माशाल्लाह से बड़ी अच्छी है, मोटी ताज़ी है माशाल्लाह से, डबल हड्डी की चीज़ें हैं ये देखें माशाल्लाह से, डबल हड्डी की चीज़ें हैं। तो अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, इन तभी हम आप लोगों को अच्छी अच्छी वीडियोज़ अपलोड करते रहते हैं अपने चैनल में।